مولانا یا حسین زندہ باد، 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 عرض کربلا مولانا یا حسین، مولانا یا حسین، مولانا یا حسین، مولانا یا حسین، دین حق کا پاسبان، رسول حق کا ترجمان، حسینیات کا صاحباں، محبتوں کا آشیاں، تو نبی کا زیب و زین ہے، تو علی کا نور عین ہے، فاطمہ کے دل کا چین ہے، لا الہ یا حسین دین پناہ، یا حسین حسین زندہ باد، شاہِ کربلا، تو ارادہ خدا، بڑا بلند حوصلہ، نہیں حسین دوسرا، کبھی کہیں نہ تیرا سر جھکا، بلند تھا بلند یہ سر رہا، حسین عزتوں کا بادشاہ، مرحبا یا حسین چھا گیا، یا حسین زندہ باد، یا حسین زندہ باد، یا حسین زندہ باد، عرض کربلا مولانا یا حسین، مولانا یا حسین، مولانا یا حسین، مولانا یا حسین، پکار اہل قافلہ، حسین نے جو یہ کہا، سفر ہے اب یہ موت کا، ہر ایک رفیق بول اٹھا، نہیں ہے کوئی موت کا خطر، حسین جب ہمارا ہم سفر، اجل ملائے ہم سے کیا نظر، رہنما یا حسین پیشوا، یا حسین حسین زندہ باد، یا حسین زندہ باد، یا حسین زندہ باد، عرض کربلا مولانا یا حسین، مولانا یا حسین، مولانا یا حسین، مولانا یا حسین، ظلمتوں سے جنگ کی، بدعتوں